سنا ہے لوگ اسے آنکھ بھر کے دیکھتے ہیں، سوز کے شہر میں کچھ دن ٹھہر کے دیکھتے ہیں، سنا ہے بولے تو باتوں سے پھول جڑتے ہیں، یہ بات ہے تو چلو بات کر کے دیکھتے ہیں، سنا ہے ربط ہے اس کے خراب حالوں سے، سو اپنے آپ کو برباد کر کے دیکھتے ہیں، سنا ہے دن میں اسے تتلیاں ستاتی ہیں، سنا ہے رات کو جگنو ٹھہر کے دیکھتے ہیں، سنا ہے اس کی بدن کی تراش ویسی ہے کہ پھول اپنی کبائیں کتر کے دیکھتے ہیں، سنا ہے اسے بھی ہے شعر و شاعری سے شغف، سو ہم بھی معجزے اپنے ہنر کے دیکھتے ہیں، اب اس کے شہر میں ٹھہریں یا کوچ کر جائیں، فراز اور ستارے سفر کے دیکھتے ہیں۔